سنڈے کے دن یعنی کہ سیچرڈے کو ہفتے کے دن جو کرونا وائرس کے مریض رپورٹس تھے وہ زیادہ رپورٹ ہوئے تقریباً 60 پلس تھے تو اس سلسلے میں یو ای گورنمنٹ نے یہ اسپیشلائزیشن کا جو ٹائمنگ تھا وہ بڑھا دیا یعنی کہ یہ نیکسٹ سنڈے کو ختم ہوئے گا وہ پیریڈ تو سب بھائیوں کو معلوم ہوگا سب ویورس کو اس کے بعد یعنی کہ یو ای کے جتنی بھی اسٹیٹس ہیں ابوظہبی فجیرہ شارجہ ان ساروں کی ساروں نے پارکنگ جو پیڈ پارکنگ تھا وہ فری کا اعلان کیا تھا یہ نیشنلائزیشن کے دنوں کے وقت ابھی دبئی کا بات چل رہا تھا دبئی میں پیڈ پارکنگ فری نہیں تھا صحیح ہے تو ان لوگوں نے بھی آج اعلان کیا ہے آر ٹی والوں نے کہ بھائی فور ٹو ویکس یہ پیڈ پارکنگ آپ لوگوں کے لیے فری ہے جتنی بھی ساتھی یہ نیوز دیکھ رہے ہو سن رہے ہو تو آپ حضرات سے ریکویسٹ ہیں کہ آگے شیئر کرو جن لوگوں کی ویزے ایکسپائر ہیں تاکہ وہ رینیول کر سکے بغیر فیس کے تین مہینہ بھی بہت ٹائم ہے اس کے علاوہ جن بھائیوں کے پاس گاڑیاں ہیں کیونکہ دبئی میں آپ لوگوں کو پتہ ہے پارکنگ کا بہت ٹینشن ہے بہت تکلیف ہے تو سارے ساتھیوں سے ریکویسٹ ہیں کہ اس نیوز کو شیئر کرو ویڈیو کو تاکہ دوسری بھائیوں کو پتہ چلے کہ بھائی پیڈ پارکنگ فری ہیں فار نیکسٹ ٹو ویکس یعنی کہ 13 تاریخ تک پیڈ پارکنگ بالکل فری کر دیا گیا ہے آر ٹی کی طرف سے یہ مجھے کنفرم پتہ ہے 100% میں اس چیز پہ مطمئن ہوں ویڈیو کو شیئر کرو چینل کو سبسکرائب کرو اوکے ملتے ہیں نئی ویڈیو میں تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت السلام علیکم ورحمۃ اللہ